بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں حکمت ٹی وی چینل. حکیم ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہے. دوستو آج میں آپ کو برتھ کنٹرول کا دوسرا نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. انشاءاللہ 100% درست ہے. دوستو یہ نسخہ بالکل درست ہے, اس میں کوئی شک نہ رکھیں, آزمائیں. اور اس سے اگر آپ کو برتھ کنٹرول کرنا ہے تو اس نسخے کو ضرور آزمائیں. پریکٹیکل ہے, اللہ نے چاہا تو اس طریقے سے اولاد نہیں ہوگی, یعنی کہ حمل نہیں ٹھہرے گا. دوستو اگر میرا چینل آپ کو اچھا لگے, میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے, تو میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل حکمت ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور دوسروں کو شیئر کریں. دوستو اس نیک کام میں آپ بھی میرا ساتھ دیں. دوستو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.